تو गामजी साहब, आप इकलौते भाई थे, तो इकलौते लोग बहुत लाडले होते हैं, क्या फ़ायदे उठाए आपने इकलौते होने के? मेरे वालिद, चूँकि मैंने अर्ज़ किया ना कि एक सूफ़ी मिजाज शख्स थे, वो इंतहाई नरम तबीयत के थे। उन्होंने कभी मेरे किसी मामले में कोई रुकावट नहीं डाली। वालदा अलबत्ता बहुत मुनज़्ज़म शख्सियत रखती थी और बड़ी हद तक वो घर के ख़ानदान के मामलात को संभालने का मिजाज रखती थी। तो उनकी तरफ से तो किसी मौके के ऊपर तंबीह या सख्ती याद है। वालिद साहब के मामले में ऐसा नहीं है। जिस तरह मैंने सोचा, जो कुछ मैंने समझा वो मैं कर सकता था, ताहम उनकी बहुत शदीद ख्वाहिश थी कि मैं स्कूल की तालीम की तरफ ना जाऊँ। वो ये चाहते थे कि मैं अलसनाए शर्किया, वो इसी तरह अदा करते थे, उसकी तालीम, मशरक़ी ज़ुबानों की तालीम, यानी उसमें ज़्यादा ये चीज़ नहीं थी कि दीनी तालीम जिसे हमारे यहाँ दरस निज़ामी वगैरह कहते हैं, मशरक़ी ज़ुबानों की तालीम। वो ये कहते थे कि तुम संस्कृत सीखो, तुम फ़ारसी सीखो, तुम अरबी सीखो, ये था उनका ज़्यादा ख़्याल। स्कूल में वो दाखिल करने के लिए राज़ी नहीं थे। वालदा का इसरार था कि मुझे स्कूल जाना चाहिए। तो बहन मुझे पढ़ाती रही, यहाँ तक कि सन 58 में मेरी पहली याद, यानी सियासी मामलात की भी पहली याद ये है कि मेरे बहनोई ने मुझसे ये कहा कि नीचे अखबार फेंकने वाला अखबार फेंक गया है, तुम लाओ। तो कुछ मुझे हरफ शनासी हो गई थी। जो पहली याद है वो असल में अयूब खान साहब के मार्शल्लाह की सुर्खी है। बहुत अच्छा आगाज़ किया आपने सियासी ज़िंदगी का। और उसके साथ एक लतीफ़े की बात भी ये है कि अयूब खान साहब ने आकर एक लीग बनाई थी। हमारे यहाँ होता रहा ना कि मुस्लिम लीग को, वो तो एक तरह से सबकी लौंडी रही है, तो जो शख्स चाहता था अपने तमत्तो के लिए नया नाम भी रख लेता था। तो कौंसिल लीग भी नाम रहा, इस तरह और नाम भी रहे। उन्होंने नाम रखा था कन्वेंशन लीग, तो मैं उसको एक अरसे तक कन्वेंशन लीग पढ़ता था, यानी शुरू में अखबार पढ़ने की। उर्दू में है तो कन्वेंशन। गामजी साहब, उसके बाद आपका स्कूल का ज़माना शुरू होता है। आपने एक जगह बताया था कि आप 5वीं क्लास में जब आपकी एक ख़ास पोजीशन थी, तो उसमें आपने किसी ने आपका इंटरव्यू किया तो आपने बोला कि मैं स्कॉलर बनूंगा। तो इब्न खुल्दून का ये जुमला है कि इंसान सरासर अपने माहौल की पैदावार होता है। तो ये सारा माहौल जो आपका था, आप उसमें एक स्ट्रगल ये भी थी कि आपको 2-3 मरतबा अपना वतन छोड़कर आप आना जाना पड़ा, और उसके बाद फिर ये सारा मामला हुआ। आपके वालिद की ख्वाहिश थी कि वो आप एक लिसानियात की तालीम हासिल करें, लेकिन ये जो स्कॉलर बनने वाला एक इरादा था, इसमें आप नेचुरल फैक्टर क्या समझते हैं, और ये जो हमारा सोशल कंस्ट्रक्शन का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, इसको आप क्या समझते हैं कि वो इतना कवि था कि आज तक आप उसी पे कार फरमाएं? मुझे ये याद नहीं है कि किसी ने इस जानिब मुझे तरगीब दी हो या कोई दूसरे मराहल आए हों जिसमें पहले मैंने एक राय कायम की, फिर ख्याल हुआ कि ये ठीक नहीं है। मेरे वालिद के यहाँ बहुत किताबें थीं और वो ज़्यादातर तसव्वुफ़ की किताबें थीं। तसव्वुफ़ की किताबों का मतलब ये है कि आपको फ़ारसी अदब, फ़ारसी शायरी, ये गोया बचपन में मैसर आ गई है। घर में ज़्यादातर उसी की बातें होती थी। वालिद साहब भी ऐसा ही करते थे। मेरे वालिद के शेख खुद एक बड़े पंजाबी के शायर हैं। अब तो दुनिया से रुखसत हो गए। वो 19-20 किताबों के मुसन्निफ़ थे, यानी आम सूफ़ियों की तरह नहीं थे, और बड़ी मौसर पंजाबी शायरी है उनकी। बल्कि मुझे नहीं मालूम कि उसकी इशाअत का एहतमाम उनके ख़ानदान के लोग क्यों नहीं करते। जिस तरह हमारे यहाँ हीर वारिस शाह है, इसी तरह उन्होंने लैला मजनू लिखी थी, और लैला मजनू मेरे पास मखतूते की सूरत में बरसों रही है। उसके कुछ हिस्से मेरे अपने किताबत किए हुए भी थे बचपन में। और मैंने ये ख़त्ताती चूँकि सीखी थी, तो इस वजह से मुझे बड़ी दिलचस्पी थी उनकी शायरी से भी, मैं उसको पढ़ता रहता था। जब फ़ारसी आ गई, और उसका पस मंज़र भी ये है कि बिलाखिर मेरी वालदा कामयाब हुई। वालिद कहीं गए हुए थे, ग़ालिबन किसी लंबे सफ़र के लिए गए हुए, तो चले जाते थे बेलमूम अपने शेख की खानकाह में चले जाते थे, महीने के लिए, 2 महीने के लिए। उसके भी बड़े दिलचस्प वाक़यात हैं बाज़। वो कहीं गए हुए थे कि उन्हीं के पीर भाई सैयद इरफ़ान शाह साहब से मेरी वालदा ने कहा कि वो तो गए हुए हैं, किसी तरह आमादा नहीं होते, इसकी उम्र अब 7 साल के करीब होने को आ रही है, बहन से इसने काफ़ी कुछ पढ़ लिया है,
لیکن آپ اس کو اسکول میں داخل کرائیں۔ تو فرید الدین مسعود کے مرکز کے بالکل سامنے جو اسکول ہے، یعنی اس وقت بھی اگر آپ پاک پتن جائیں تو پاک پتن میں اگر آپ مرکز کی طرف جانے کے بڑے دروازے سے داخل ہوں تو دروازے کے شروع میں ایک اسکول ہے، پرائمری اسکول آپ کہہ سکتے ہیں۔ اس اسکول میں وہ مجھے داخل کرانے کے لیے گئے اور انہوں نے یہ کہا کہ اس نے کافی چیزیں پڑھ لی ہوئی ہیں۔ انہوں نے میرا امتحان کیا، اس وقت دوسری جماعت کے امتحان ہونے والے تھے، تو داخل تو انہوں نے مجھے دوسری جماعت میں کیا، لیکن وہ عملاً تیسری جماعت کا داخلہ بن گیا، اس لیے کہ 1-2 مہینے کے بعد امتحان ہوا تو میں تیسری جماعت میں چلا گیا، اس میں کامیاب ہو گئے۔ تو اس طرح میری تعلیم وہاں شروع ہوئی۔ اسی دوران میں والد صاحب نے اپنی ملازمت تبدیل کر لی اور وہ ایک پاک پتن سے 6-7 میل کے فاصلے پر پکا سدھار کے پاس بہت چھوٹا سا جنگل میں گاؤں ہے نانگ پال کے نام سے، وہاں میاں محمد حسین صاحب بودلہ کی جاگیر پر اسی طرح کی خدمات کے لیے چلے گئے جیسے وہ میاں نور احمد صاحب مانیکا کے ہاں پہلے انجام دیتے رہے تھے۔ ان سے بھی ان کا ذمہ دارانہ تعلق پیدا ہو گیا ہوا تھا، وہ وہاں چلے گئے۔ ان کی خواہش تھی کہ ہم لوگ بھی وہاں آ جائیں، تو پھر انہوں نے مجھے وہاں منتقل ہونے کے لیے کہا، والدہ کو بھی، کیونکہ والدہ اور میں 2 ہی تھے، بہنیں تو اپنے گھر جا چکی تھیں۔ تو میں پھر وہاں منتقل ہونے کے لیے تیسری جماعت میں اسکول کو چھوڑ کر پکا سدھار کے اسکول میں چلا گیا۔ یہ تو خیر ایک اچھا اسکول تھا اور شہر میں تھا۔ پکا سدھار آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بس ایک جیسے گاؤں ہوتے ہیں، ابھی بھی آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں، وہی صورتحال ہے۔ تو ریلوے اسٹیشن کے بالکل پاس اسکول ہے اور ریلوے اسٹیشن سے 2-2.5 میل کے فاصلے پر نانگ پال کا گاؤں ہے۔ میں اس سے روزانہ اسکول میں آتا تھا، وہ 1 کمرے کا اسکول تھا، یعنی اس میں ایک کچا کمرہ تھا، باقی ایک صحن تھا۔ وہیں میری تیسری جماعت سے پھر تعلیم، تیسری جماعت تک میں چونکہ پڑھ چکا تھا تو تیسری اور چوتھی جماعت یہ میں نے وہاں کی ہے۔ 5ویں میں جب میں داخل ہونے کو تھا تب ہم دوبارہ پاک پتن آ گئے، یعنی والد صاحب نے ان کے ساتھ معاملہ ختم کر دیا اور وہ پاک پتن آ گئے۔ اس کے بعد پھر انہوں نے کیا کیا وہ آگے کی داستان ہے، لیکن ان کے وہاں معاملہ ختم کرنے کا نتیجہ یہ نکلا کہ ہم شہر میں آ گئے۔ تو شہر میں آ کر پھر میں نے 5ویں جماعت کا امتحان پاک پتن کی منڈی میں ایک اسکول ہے وہاں سے دیا تھا۔ یعنی یہ تو پرانی داستان ہے، لیکن میری مذہبی یا کہیے آپ السنہ شرقیہ کی تعلیم کی ابتدا نانگ پال میں ہو گئی۔ والد صاحب کو چونکہ خواہش تھی، والدہ نے ان کی بات نہیں مانی، مجھے اسکول میں داخل کرا دیا، تو وہ ہمیشہ یہ خواہش کرتے تھے کہ اب کسی نہ کسی طریقے سے اس کی مشرقی تعلیم، وہ اس کو مشرقی تعلیم ہی کہتے تھے، اس کی ابتدا ہو۔ اتفاق کی بات یہ ہے کہ جو اس چھوٹے سے گاؤں کی مسجد تھی اس میں مولوی نور احمد صاحب خطیب بھی تھے اور امام بھی تھے۔ انہوں نے ان سے بات کی۔ اب میں تعین سے نہیں کہہ سکتا کہ وہ دیوبندی پس منظر کے تھے یا بریلوی، مسجد کا تاثر بالکل وہی ہے دیوبندی حضرات کی مسجد کا ہوتا ہے۔ وفات پا گئے تو انہوں نے ان سے بات کی، مسجد میں نماز پڑھنے جاتے تھے والد صاحب، مجھے بھی لے جاتے تھے، تو انہوں نے کہا کہ میں اس کو درس نظامی کی تعلیم دے دوں گا، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو کتابیں منگوائیں انہوں نے، اور اس کے بعد کریمہ اور پندنامہ وغیرہ جو ہمارے ہاں مکتب کی تعلیم ہے، وہاں سے میری تعلیم وہاں شروع ہو گئی۔ فارسی زبان میں نے ناگ پال کے زمانہ قیام میں بڑی حد تک پڑھ لی تھی، یعنی کتابیں پڑھنے کی اہلیت پیدا ہو گئی تھی، بلکہ کچھ لکھ بھی لیتا تھا۔ وہاں سے پھر 5ویں جماعت میں یہاں منتقل ہوئے۔ آپ نے جو واقعہ پوچھا ہے وہ یہ ہے کہ 5ویں جماعت میں اس زمانے میں، مجھے نہیں معلوم اب کیا صورتحال ہے، ایک امتحان ہوتا تھا جس کو وظیفے کا امتحان کہتے تھے۔ اس امتحان میں شریک ہوا اور وہ امتحان میں نے پھر اسی اسکول میں جا کے دیا جس اسکول سے میری تعلیم کی ابتدا ہوئی تھی، یعنی فرید الدین مسعود کے مرکز کے بالکل سامنے جو اسکول ہے وہیں دیا۔ تو وہاں جب امتحان میں کامیابی ہو گئی تو وہ مقامی نامہ نگار ہے، مجھے تو اب یاد نہیں ہے کہ وہ کون تھے یا کون نہیں، انہوں نے مجھ سے پوچھا تو میں نے اپنا پس منظر بتا دیا کہ کتابیں اور کتابیں لکھنا اور کتابیں پڑھنا، اس کے سوا مجھے کسی کام کا کوئی بہت تعارف نہیں تھا، یعنی گھر میں گویا یہی ساری فضا تھی۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ پس منظر ہے جس پہ میں نے ان سے کہا کہ میں تو عالم بننا چاہتا ہوں۔